बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अला खातमुन नबिय्यीन व अला आलिहि व सहबिही अजमाइन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कुछ रोज से बच्चों के साथ राब्ता मुनक़ता था और मैसेज उनका आया, बड़ी देर हो गई थी तो मैंने फिर अपनी तरफ से मैसेज डाला। मैं कहा बच्चे खैर है, कहाँ हैं? उन्होंने जो कहानी लिखी वो ज़ाहिर है पूरी की पूरी तो नहीं बताई जा सकती, ज़ाहिर है वो तो दादे और पोते का मामला है। लेकिन मैं आपको, चूंकि खबर बड़ी खुशी की है, इत्मीनान की है, तो मैं वो खबर दिए बगैर रह नहीं सका। ठीक है, हाँ, ये मई की जंग के 2-3 महीने बाद की बात है। कुछ बच्चों को, हमारे पाक फौज के हाजिर सर्विस बच्चों को तुर्की में एक जगह के ऊपर बुलाया गया और उनको ज़ाहिर खबर तो नहीं होती कि वो कहाँ जा रहे हैं, लेकिन ये हमारे ड्रोन ऑपरेट करने वाले जो माहिरीन हैं, बच्चे हैं, वो हैं वहां पे। फिर ड्रैगन भी कोई चाइना का भी था, वो भी आया हुआ था। तो फिर तुर्की और पाकिस्तानी और चीनी तीनों के माहिरीन जो थे, उन्होंने मिल के एक दूसरे को ट्रेनिंग दी है। आहो, एक दूसरे को ट्रेनिंग दी और उसके बाद वो जो दोनों थे, एक तुर्की का तोहफा था और एक चीन का तोहफा था, वो दोनों तोहफे जो थे ना, वो सीधे वो पाकिस्तान पहुंच गए और अहम जगहों के ऊपर मुतय्यन हो गए। और वो तोहफे जो हैं वो इतना लीथल कॉम्बिनेशन है, चाइना और तुर्की के बने हुए वो जो हैं हवा में उड़ने वाले तोहफे होते हैं, ड्रोन, आहो, वो उनका जो कॉम्बिनेशन है ना, हाँ, वो इतना खौफनाक है कि भारत की नींदें उड़ गई। और भारत ने CNN के जरिए जो है वो ये खबर लीक की कि पाकिस्तान ने हैवी डिप्लॉयमेंट कर दी है, पाकिस्तान यरक चुका है, पाकिस्तान डर चुका है और पाकिस्तान ने LOC के इर्द गिर्द बड़ी हैवी डिप्लॉयमेंट की है। ये भारत ने खबर लीक की, ठीक है, और CNN के जरिए। ये खबर लीक करने की नौबत क्यों आई? मतलब कि हमने जब पूछा, हमने कहा कि यार आप क्यों नहीं बताते कि आप भारत ने क्या क्या डिप्लॉय किया है? तो वो हंस के कहने लगे कि भारत ने जो कुछ डिप्लॉय किया है उसका हमें पता नहीं है, और आपको एक एक डेवलपमेंट से आगाह रखा है कि यहाँ पे इसकी ये चीज खड़ी हुई है, यहाँ पे इसकी ये चीज खड़ी हुई है। इतने तूल बल्द और अर्ज बल्द के ऊपर ए खड़ा जे, इतने तूल बल्द और अर्ज बल्द के अंदर ये खड़ा था 8 घंटे पहले तक, अब वहां से मूव करके यहाँ पे आपको ये सारी हम बताते नहीं रहे। मैंने कहा बिल्कुल दसते रहे, पूरा का पूरा। मैं आगे अपने नाजरीन तक नहीं पहुंचाता था कि यार मतलब कि दुश्मन को पता ना लग जाए कि हम उनको लाइव देख रहे हैं। फिर दुश्मन ने खुद जो था इस बात का इतराफ अपने मीडिया पे किया कि जब उनके DGMO ने पाकिस्तान के DGMO से बात की तो पाकिस्तान का DGMO ऐसे बात कर रहा था जैसे ये उनकी पोजीशन को लाइव देख रहा है कि आपने ये फलां वाला जो असला है या फलां वाला मिसाइल बैटरी है आपने वहां पे खड़ी की हुई है और ये आप वापस लेके जाएं, क्योंकि ये जंग की निशानी है। ज़ाहिर तय होता है ना कि इतने किलोमीटर के अंदर तक आप कोई जंगी हथियार नहीं लाएंगे एक्सरसाइज के अलावा, और जब मशकें होती हैं तो उसके लिए पहले बताया जाता है कि हम ये हथियार या ये मिसाइल या ये टैंक जो है इस इलाके में आपके बॉर्डर के नजदीक लाने लगे हैं मशकों के लिए। ये बकायदा मुआहदा मौजूद है दोनों ममालिक के दरमियान, जिसके ऊपर अमल दरामद होता है हर एक्सरसाइज के अंदर। ये जो नोटेम जारी होते हैं, ये क्या होते हैं? ये हवा के अंदर ये यही होते हैं ना कि जनाब ऐस की जगह पे ना आइएगा, हमको थोड़ी सी कलाबाजियां लगाने लगे हैं हवा के अंदर। हमारे जो थंडर के पायलट है ना, वो जरा टपूसियां शपूसियां मारने लगे हैं, शोखियां मारने लगे हैं। वो सलेंसर निकाल के JF थंडर चलाने लगे। तो इस तरह की बात हम जो नोटम देते हैं वो इसी चीज की निशानदेही होता है। इसी तरह बड़ी फौज का भी ये होता है। तो अब ये जब दुश्मन ने खुद कह दिया कि पाकिस्तान को हमारी लाइव पोजीशन का इस अंदाजा था और वो लाइव देख रहे थे, तो आज खाकसार के मुंह से ये बात आपकी खिदमत में निकल रही है। इसी तरह वो चूंकि भारत ने कह दिया कि पाकिस्तान ने बड़ी हैवी डिप्लॉयमेंट कर दिया है, तो हमारे पास ये इंफॉर्मेशन काफी पहले की थी कि ये दोनों खिलौनों का हमने कॉम्बिनेशन किया है। और इस कॉम्बिनेशन करने के ऊपर चीनी भी परेशान है, चीनी भी परेशान है कि है इन्होंने है की कीता है ऐसे खेमर को जो करन दी तैयारियां ने। और हमारे जो है तुर्की भाई भी जो है वो भी हैरान हो गए कि है
یہ انہوں نے کیا کیا، تو بڑا لیتھل کمبینیشن ہو گیا۔ ابھی کل ہی وہ ممتاز بھٹی صاحب پاکستان کے دفاعی معاملات کے ایک ممتاز صحافی ہیں اور بڑا ان کا نظر رہی ہے، تو وہ بھی یہ بات کرتے کرتے نا ذرا گزر گئے۔ تو میں نے کہا یہ جو بھارت نے خبر لیک کی ہے، سی این این ٹی وی 18 ہے میرا خیال ان کا، اس کے ذریعے، تو ہم اس کا سہارا لے کے تو آپ کو بتا دیں کہ یہ چیخیں جو ہیں یہ بے سبب نہیں نکل رہی بھارتیوں کی، ٹھیک ہے نا؟ ہاں، یہ چیخیں بے سبب نہیں نکل رہی، اور ان چیخوں کا سبب یہ ہے کہ وہ جو دونوں طرف سے یہ تحفے، دونوں نے تحفہ ہی دیتا ہے ویسے، پاکستان میں پیسے کوئی نہیں لائے، ہاں دونوں چیزوں کے جو تحفے آئے ہیں ان تحفوں کو ہم نے بھارت کے اوپر مسلط کر دیا، ٹھیک ہے؟ اور دونوں ممالک جو ہیں وہ اڑیک رہے ہیں ایسے کر کے کہ اب آپ اس کے نتائج دیں تو ہماری عالمی منڈی کے اندر جو ہے وہ کوئی ویلیو بنے، ہے نا؟ آہو J10C چائنا کا جسے کہنا چاہیے منسوخ شدہ ٹیکنالوجی تھی، اور ہم نے اس سے اتنے نتائج کریٹ کر دیے۔ J10C میرا خیال ہے چینیوں نے بنانے بند کر دیے ہوئے ہیں، ہمیں بھی جو انہوں نے 40 دینے ہیں نا، 2 اسکواڈرن ہم نے بنانے ہیں، اس کے 18 کا ایک اسکواڈرن ہوتا ہے، میرے خیال 2 ہوں گے ڈبل سیٹر ٹرینر ہوں گے، ٹریننگ کے لیے ہوتے ہیں، حالانکہ ہم نے اس ٹرینر سے اور بھی کام لے لیا ہے۔ اگلا بچہ جو ہوتا ہے وہ پائلٹ جہاز اڑا رہا ہوتا ہے، پچھلا کمپیوٹر کے اوپر لگا ہوتا ہے، ہم نے یہ بھی کر لیا، تو اس کو بھی ہم جنگی مقاصد کے لیے ٹریننگ والے کو استعمال کرتے ہیں۔ اس وقت چین بھی اور ترکیہ بھی اس امر کے انتظار میں ہے کہ پاکستان جو ہے اس کے نتائج دکھائے اور عالمی منڈی کے اندر ہمارے اسلحے کی فیکٹریوں کی جو شیئر کی قیمت ہے وہ اسکائی راکٹ ہو جائے، آسمان کو چھونے لگے۔ اور وہ اب دونوں ایسے کر کے بیٹھے ہوئے انتظار کر کہ دیکھو پاکستان۔ اب پاکستان کا ایک اصول ہے جی کہ پہلا وار آپ کریں گے، ٹھیک ہے، بھارت کی طرف۔ بھارت جو ہے وہ گیدڑ بھپیاں تو روزانہ لگاتا ہے، ٹھیک ہے، اور بھارت جو ہے وہ گلی میں نکل کے بڑھکے تو روزانہ لگاتا ہے، گولی نہیں چلاتا، ٹھیک ہے، کیونکہ اسے پتا ہے، اور ایل ایس سی پہ تو بالکل بھی نہیں چلاتا، کیونکہ اسے پتا ہے کہ ادھر سے گولی چلائی تو انہوں نے اپنے سارے تجربے کر لینے تھے ساڑھے۔ پی ایل 15 مانتے ہی نہیں تھے لوگ، میں پائپ جلا ہی پھر دن، اور اب پی ایل 15 کی مارکیٹ نہیں پکڑی جا رہی، ٹھیک ہے نا؟ ہر ملک چاہتا ہے کہ وہ پی ایل 15 لوے۔ وہ کہتے ہیں پائے نا، چینے کہتے ہیں میزائل کا مسئلہ نہیں ہے، اصل مسئلہ اس کو چلانے والے کا ہے، ٹھیک ہے، نعرہ تکبیر لگا کے چلانے والے کا ہے۔ تو اب 2 ممالک پاکستان کی طرف سے آنے والے کسی بھی حملے کے نتیجے کے اندر ہونے والی بھارت کی جو کٹاپ ہے جو اس کو پھینٹ پڑنی ہے، اس کے بعد اس کے نتائج کے منتظر ہو کے بیٹھے ہیں، اور پائی جان انہوں نے ارباں ڈالر لگ گئے جے دے ہوتے، اور اگر ہم نے یہ نتیجہ ان کو نہیں دکھایا، ٹھیک ہے، جو کہ بھارت جو ہے فی الحال نہیں دکھانے دے گا، میرا خیال ہے کہ بھارت کو بھی چوکو چکا کے کہنا چاہیے کہ یار پاکستان کے ساتھ پنگا لے، تھوڑا سا پاکستان کو سبق سکھا دے، پھر ہمیں ہاتھ کھولنے کا موقع ملے گا، اور آپ اندازہ کریں ہمیں صرف چلا کے دکھانے کے لیے انہوں نے کہا جی آپ کو اس کی فیکٹری بھی لگا دیتے ہیں آپ کے ملک کے اندر، آپ نے صرف چلا کے دکھانا ہے کہ دشمن کے خلاف کیسے چلایا جاتا۔ اور اس دفعہ جو ہے بھارت کے لیے ایک اور بری خبر ہے، جو طیارے اس کے پاس ٹاپ آف دا لائن روسی طیارے ہیں، میرا خیال ہے کہ Su-30MKI ہیں اور MiG-31 ہیں، اس طرح کے کوئی ہیں ان کے پاس، وہی طیارے روس استعمال کر رہے ہیں، اور یوکرین کے کچھ لوگ آئے ہیں اور انہوں نے تیل چھڑک کے آگ لا دیتی، اور طیارے سڑ گئے۔ بھارت کے لیے بری خبر ہے، اور آپ کے ہاں تو نہ آپ سے تامل ناڈو والے خوش ہیں، نہ آپ سے سکھ حضرات خوش ہیں، تو کتنا کا زور لگتا ہے یار یہاں سے تیل لگانے کا۔ تیل کی ایک بوتل لگی تھی، اس پائیے دی تھی، کماچ دی تھی، اور 3 طیارے ساڑ گئے، ٹھیک ہے۔ اگرچہ روس نے کہا کہ یہ ٹریننگ کے لیے رکھے ہوئے تھے ہم نے، یہ ہم ڈسپلے کے لیے رکھے ہوئے تھے، 3 طیارے ساڑ گئے، اور وہ تھے، کوئی یوکرین نے کوئی میزائل نہیں ماریا، تو وہ بھی ان کے لیے بری خبر روس سے بھی آ گئی، روس یوکرین جنگ کے اندر سے۔ اس لیے کوئی چنگی خبریں نہیں ہیں مودی کے لیے۔ ہمارے جو دوست ہیں نا جو کہ یہ ستاروں کے حالات دیکھتے ہیں، انہوں نے پچھلے دنوں بتایا تھا بھارت کا 7 سال کا ساڑھستی جو ہے وہ شروع ہو چکا ہے، ٹھیک ہے، اور اب ان 7 سالوں میں آپ نے جتنا بھارت کو پھینٹنا ہے پھینٹ لے، اور مجھے ان کی بات کافی حد تک درست لگ رہی ہے، کیونکہ بھارت مسلسل
مار کھا رہا ہے، ہر شعبے اور ہر محاذ کے اوپر جو ہے وہ ناکام ہو رہا ہے۔ بڑھ کے وہ بڑی مارتے ہیں، پروپیگنڈے کے ذریعے لوگوں کے ذہن کے اندر انہوں نے خناس اور خباثت ضرور ٹھونس رکھی ہے، لیکن اس خناس یا خباثت یا خود فریبی کا علاج کوئی نہیں ہے ان کے پاس۔ تو یہ ایک اچھی خبر تھی، میں نے کہا آپ کی خدمت میں پیش کر دی جائے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی ہے، اگلے ولاگ کے اندر پھر حاضری ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔